بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین۔ بارشیں ابھی ختم نہیں ہوئیں، بارشوں کا سلسلہ آنے والے مزید 2 سے 3 روز کے دوران ملک کے بالائی اور وسطی علاقوں میں وقفے وقفے سے بارشوں کا سبب بنتا رہے گا۔ اس دوران بالائی علاقوں میں پہاڑوں پر برف باری اور بعض علاقوں میں یالا باری کا بھی امکان، جبکہ پنجاب کے وسطی اور جنوبی علاقوں سمیت شمال مشرقی علاقے دھند اور سموگ کی لپیٹ میں رہیں گے۔ تفصیلات کے مطابق سیالکوٹ، ناروال، گوجرانوالہ، اوکاڑا، ساہیوال، سرگودا، منڈی، بہاؤدین، جوہر آباد، فیصل آباد، ٹوبٹیک سنگھ، جھنگ خانے وال، ملتان، بہاول پور سمیت پنجاب کے مختلف علاقوں میں دھند اور سموگ چھائی رہنے کی توقع، جبکہ بنو، پشاور، ڈیرہ اسماعیل خان، کوہستان، کوہاٹ، دیر، چترال، سوات سمیت خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں میں بارش، پہاڑوں پر برف باری اور بعض علاقوں میں یالہ باری کا امکان، لیا، بھکر، ڈیرہ غازی خان، خطہ پٹھوار، سرگودا، فیصل آباد، بہاول پور، اٹک، چکوال، مری، راولپنڈی، اسلام آباد سمیت پنجاب کے مغربی علاقوں میں بعض مقامات پر بارش اور یالہ باری بھی متوقع ہے۔ کوئٹہ، چمن، زیارت قلعہ، سیف اللہ قلعہ، عبداللہ، پیشین، زوب، بارخان، سبی، مستونگ، کلات، نوشکی، چاگی سمیت بلوچستان کے مختلف علاقوں میں بھی گرج چمک کے ساتھ بارش اور یالہ باری کا امکان ہے۔ بارشوں کا یہ سلسلہ آنے والے 24 سے 48 گھنٹوں تک وقفے وقفے سے جاری رہے گا۔ اپنے علاقے کے موسم سے باخبر رہنے کے لیے شہر کا نام کمنٹ کریں۔ اللہ حافظ۔